لايك شير سبسكرايب. هلو جايز، السلام عليكم. جلي نمستے کیم چو سسرے کر نہ دھپ تو کیسے اپ سب تو دیکھو بھائی آج جو ہے رات کو کافی تھوڑا بہت برف پڑے تھے تو ابھی لگتا ہے کہ یہاں پہ برف اپنی بارش آیا ہو کیونکہ ابھی جو ہے ٹھنڈ چلا گیا ہے اتنا ٹھنڈ نہیں ہے اس لیے پانی جو ہے وہ جمتا نہیں ہے تو ابھی باہر تو کچھ آپ کو ویوز دکھائیں گے یہ دیکھ پا رہے ہو باہر کا کچھ تو آج میں آیا ہوں نیچے والے روڈ سے جو کہ جہاں سے جو ہے سرو جو ہے ریور بہت سرو نہیں ہے یہ بھائی وہ والا سرو ریور ہے یہ والا ریور جا کے سرو ریور سے جو ہے مل جاتا ہے تو یہ دیکھ پا رہے ہو تو آگے کا کچھ آپ کو ویوز دکھائیں گے کہ کیسے جو ہے یہاں پہ کیچڑ کیچڑ ہو رکھا ہے بھائی تو یہ دیکھ پا رہے ہو بھائی لوگ تو یہ دیکھو بازار کا حالت اس طرح ہے پورا اس طرح سے یہ دیکھو پورے کیچڑ ہی کیچڑ ہے یہاں پہ اور یہ دیکھو نظارے لوگ دیکھ پا رہے ہو کچھ اس طرح کا ہے حالات بازار کا یہ دیکھو نہیں تو پہلے یہ پانی سارا جمع ہوتا تھا ابھی دیکھ سکتے آپ لوگ یہ دیکھو بھائی مشین جو ہے ابھی چل رہا ہے پورا ہمارا چیمپئن کیسا ہو مدینہ سی جیسا ہو ہمارا چیمپئن کیسا ہو
يوكا سالي